देवर की शादी की पहली रात थी। मैं भी भाग भाग कर घर के सारे काम कर रही थी क्योंकि मैं ही इस घर की बड़ी बहू थी और सारी जिम्मेदारी मुझ पर थी। मगर रात हुई तो देवर ने मुझे अपने कमरे में बुला लिया। मैंने सोचा कोई इमरजेंसी काम होगा, मगर उस रात मेरे होश उड़ गए जब मेरे घर में उस वक्त शादी के हंगामों का शोर शराबा मचा हुआ था। मैं भाग भाग कर मेहमानों को संभाल रही थी क्योंकि मैं इस घर की बड़ी बहू थी और मेरे छोटे देवर की शादी के सारे इंतजामात मैंने ही संभाले थे। मेरी सास सब लोगों के सामने मेरी तारीफ कर रही थी क्योंकि मेरा देवर शादी नहीं करना चाहता था। उसकी जिद थी कि वो कमारा रहेगा, जबकि उसके पास पैसे की तो कोई कमी न थी। मेरे सास और ससुर उसे मना कर थक चुके थे। उन्होंने मुझसे दरखास्त की थी कि मैं अपने देवर को समझाऊं और उससे शादी के लिए राजी करूं क्योंकि वो सारी उम्र अकेला नहीं रह सकता था। जब मैंने ये बात सुनी तो अपने देवर को समझाने की जिम्मेदारी ले ली। सब जानते थे कि मेरा देवर मेरी बहुत इज्जत करता है और मेरी हर बात मानता है। मैंने अपने देवर को समझाया तो वो बोला कि वो सारी उम्र हमारे साथ रह लेगा मगर शादी नहीं करेगा। मेरे शौहर और देवर सिर्फ दो ही तो भाई थे। मेरे देवर को मान था कि मैं सारी उम्र उसे अपने साथ बर्दाश्त कर लूंगी, जबकि मैं इस बात पर घबरा गई थी। मैंने उससे झिझक कर कहा कि आज मेरे लिए उसकी जिम्मेदारी उठाना मुश्किल नहीं है, मगर जब कल को मेरे बच्चे होंगे और घर बार होगा तो शायद मैं उसमें गफलत बरतने लगूं। और वैसे भी उसके और मेरे दरमियान कोई ऐसा महरम रिश्ता भी ना था कि मैं सारी उम्र उसे अपने पास रखती। मेरी बात ने मेरे देवर को मायूस कर दिया। जवाबन उसने मुझसे जो बात कही वो मुझे हैरत में डाल करी। वो मुझसे बोला कि उसे मेरे अलावा कोई दूसरी अनजान औरत बर्दाश्त नहीं होगी, इसीलिए वो शादी नहीं करना चाहता। मैं ये सुनकर घबरा गई थी। मुझे खौफ था कि अगर ये बात किसी और ने सुन ली तो यकीनन मुझे गलत समझा जाता कि देवर का पैसा हड़प करने के लिए मैंने देवर को अपनी मुट्ठी में लिया हुआ है, जबकि ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं था और मुझे अपने देवर की कमाई का कोई लालच तो बिल्कुल भी नहीं था। बस फितरी तौर पर शादी के बाद से मैं और मेरा देवर एक दूसरे के बहुत आदी हो गए थे और हमारे दरमियान बहुत ही दोस्ताना ताल्लुकात बन गए थे। मगर मुझे ये अंदाजा नहीं था कि मेरा देवर हमारे ताल्लुक को लेकर इस हद तक संजीदा हो गया है। मैंने बहुत मिन्नतों से अपने देवर को शादी के लिए मनाया और वादा लिया कि उसकी जिंदगी में ऐसी औरत लाऊंगी जो मुझे और उसे एक साथ बर्दाश्त कर सकेगी। मेरी बात ने मेरे देवर को सोचने पर मजबूर कर दिया था। बहुत सोच विचार के बाद आखिर मेरे देवर ने शादी के लिए हामी भर ली, मगर साथ ही मुझे ऐसी बात बताई जिसे सुनकर मेरा दिल बुरी तरह घबरा गया। मैं इस बात से घबराकर अपने देवर पर गुस्सा करने लगी और नाराज होने लगी। तो वो मुझे मनाने के लिए बोला कि मैं जहां और जिससे चाहूं उसकी शादी कर दूं। वो मेरी खातिर शादी के लिए मान गया था, मगर मेरे दिल में उसकी बात गड़कर रह गई थी। बहुत मुश्किल से मैंने अपने देवर की इस बात को भुलाया था और उसका रिश्ता तय करके शादी की तारीख रखने तक मैं इस बात की नाराजगी में अपने देवर से बात नहीं कर पाई थी। वो बात करने की कोशिश करता तब भी मैं बहाने से इधर उधर कामों में मसरूफ होकर उसको नजरअंदाज कर देती। मेरे रवैये से मेरा देवर बिल्कुल गुमसुम सा हो गया था। जब मुझसे उसकी खामोशी बर्दाश्त ना हुई तो उससे नाराजगी दूर कर ली और उससे सख्ती से दोबारा ऐसी वैसी बात करने से रोक दिया। वो भी मेरी खुशी के लिए फौरी वादा करने लगा। अब उसकी शादी का दिन आन पहुंचा था और मेरी सास मेरी तारीफ में रतबुल लसान थी कि मैंने कैसे देवर को भाई समझकर उसकी जिम्मेदारी निभाई है। मैं सिर्फ मुस्कुराकर तारीफ वसूल कर रही थी, मगर जाने क्यों मेरा दिल घबरा रहा था, जैसे मैं बहुत गलत कर बैठी हूँ और मुझे अपने देवर की शादी नहीं करवानी चाहिए थी, क्योंकि मैं अपने देवर के अंदर तब्दीली महसूस कर रही थी और मुझे परेशानी थी कि उसकी कहीं बात कहीं सच ना हो जाए। इसी परेशानी और सोचों में रुखसती भी हो गई और हम बहुत धूमधाम से दुल्हन ब्याह कर अपने घर ले आए। मैंने महसूस किया था कि मेरा देवर सारा वक्त चुप चुप सा रहा था और सामने होने पर मुझे उदास नजरों से देखता था, जिसकी वजह से मेरा दिल मजीद डर जाता था। मैं नहीं चाहती थी इर्द गिर्द कोई भी लोग ये बात महसूस करें, इसीलिए अपनी घबराहट छुपाकर जबरदस्ती अपने लबों पर मुस्कुराहट सजाती रही। मगर होश तो तब उड़े जब मेरे देवर ने सुबह के 4 बजे अपने कमरे में मुझे बुला लिया। मुझे लगा शायद कोई बात होगी या कोई इमरजेंसी हो गई होगी, इसीलिए वो मुझे बुला रहा होगा। यही सोचकर मैं उसके कमरे में चली गई, मगर मेरे देवर ने अपना पैसों से भरा बटवा मुझे पकड़ाकर जो बात कही वो सुनकर पहले तो मुझे लगा कि शायद वो मेरे साथ मजाक कर रहा है, मगर मेरा देवर तो। मेरा नाम शगुफ्ता है, हम 3 बहनें हैं और हमारा कोई भाई नहीं था। मैं अपनी बहनों में सबसे बड़ी थी। मेरा रिश्ता मेरे जमा होते ही मेरे अब्बा के जानने वालों में हो गया था। वो लोग अच्छा खाते पीते थे और मुख्तसर सा घराना था। वो सिर्फ 2 भाई थे, उनकी कोई बहन नहीं थी और सास ससुर सुलझे हुए मिजाज के लोग थे। मेरे ससुर की मेरे अब्बा से बहुत पुरानी दोस्ती थी, मगर जब अम्मी जिंदगी में कदम रखा तो दोनों अपनी अपनी जिंदगियों में अलग हो गए थे। मगर जब बरसों बाद एक दूसरे से मिले तो बहुत खुश हुए और पहले जैसा ताल्लुक बन गया। उनका हमारे घर बहुत बार ऐसे ही आना जाना हुआ था, तो मेरी सास को मैं पसंद आ गई और उन्होंने मेरे अब्बा से अपने बड़े बेटे के लिए मेरा रिश्ता मांग लिया। मैं अभी मैट्रिक का इम्तिहान देकर फारिग हुई थी और मेरे शौहर भी तब पढ़ाई ही कर रहे थे। मेरे अब्बा और मेरे ससुर इस बात पर बहुत खुश हो गए कि यूं उनका ताल्लुक हमेशा के लिए मजीद मजबूत हो जाएगा। मेरी माँ को भी एतराज नहीं था, क्योंकि वो उन दोनों भाइयों से मिल चुकी थी और वो दोनों ही अपने माँ बाप की तरह सुलझे हुए और तमीजदार लड़के थे। अलगर्ज जब दोनों घरों में से किसी को एतराज नहीं हुआ तो मेरी मंगनी कर दी गई और शादी हमारी तालीम मुकम्मल होने पर तय करने का सोच लिया गया। मेरा रिश्ता हुआ तो उसके बाद से मेरे माँ बाप ने मुझे मेरे ससुराल में जाने से रोक दिया था, ताकि मैं अपना दिमाग उन बातों में लगाने के बजाय अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दूं। मेरी बहनों और माँ बाप का मेरे ससुराल में आना जाना लगा रहता था, जिसकी वजह से मैं अक्सर ये बात सुनती थी कि वो लोग बहुत अच्छे हैं और मेरे होने वाले शौहर कुछ संजीदा मिजाज थे, जबकि मेरा देवर बहुत हंसमुख तबीयत का मालिक था।
یہ سب سن سن کر میں اندر ہی اندر مطمئن رہنے لگی تھی کہ میری شادی کے بعد مجھے کسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ کچھ عرصے کے بعد جب میرے شوہر کی تعلیم مکمل ہوتے ہی اچھی نوکری لگی تو میری شادی کرنے کا سوچ لیا گیا۔ میرے ساس سسر مجھے جلد از جلد اپنے گھر لے جانے کے لیے بے تاب تھے۔ میرے والدین کو بھی انکار نہیں ہوا اور یوں میری تعلیم کے دوران ہی میری شادی کر دی گئی۔ شادی کے بعد میں جب اپنے شوہر اور دیور سے ملی تو قدرتی طور پر میرے شوہر سے زیادہ دیور سے دوستی ہو گئی۔ میرے شوہر بہت اچھے انسان تھے، میری ہر ضرورت پوری کرتے اور مجھے خوش رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرتے، مگر وہ سنجیدہ طبیعت کے مالک تھے اور زیادہ بات نہیں کرتے تھے۔ مجھے ایک خوف سا تھا کہ شاید شادی کے بعد میری ساس اور سسر کا مزاج بدل جائے گا، مگر مجھے یہ دیکھ کر بہت خوشی ہوئی کہ جب ان کا رویہ بعد میں بھی کوئی بدلا نہیں اور وہ میرے ماں باپ کی طرح ہی میرا خیال رکھنے لگے۔ میرا دیور بہت خوش مزاج لڑکا تھا، وہ ہر وقت مجھے ہنساتا اور باتیں کرتا رہتا تھا، اسی وجہ سے میں اس کے قریب ہوتی چلی گئی اور سارا دن اسی کے گرد گھومتی رہتی، یہاں تک کہ اکثر میرے شوہر گھر آ جاتے تب بھی میں اپنے دیور کے ساتھ ہی باتیں کرتی رہتی تھی۔ میرے سسرال والے آزاد خیال لوگ تھے، اسی لیے کسی نے اس بات کو زیادہ توجہ نہ دی تھی، نہ ہی مجھے روک ٹوک کی تھی۔ میرے شوہر بھی میرے اور میرے دیور کی دوستی پر خوش تھے اور کوئی اعتراض نہیں اٹھایا تھا۔ اس سب کی وجہ سے میرا دیور اور میں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہو گئے تھے۔ ہم اپنی ہر ضروری غیر ضروری بات سب سے پہلے ایک دوسرے کو بتاتے اور مشورہ کرتے تھے۔ کبھی کبھی تو میرا دیور ہنس کر مجھے یہ بھی کہہ دیتا کہ اس کا بڑا بھائی یعنی میرے شوہر ہم دونوں کے درمیان ولن جیسے ہیں۔ میرا دیور میرا اتنا عادی ہو چکا تھا کہ کبھی میرے شوہر مجھے کسی کام کے لیے بلا بھی لیتے تو میرا دیور ان سے لڑ پڑتا تھا کہ وہ بار بار مجھے بلا کر اسے تنگ کر رہے ہیں۔ میرے شوہر اپنے بھائی کی بات پر حیرت سے ہنس پڑتے تھے۔ کسی نے محسوس نہیں کیا کہ ہم دونوں اپنے باقی سب رشتے بھلا کر ایک دوسرے کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، اور ہمارا رشتہ دوستی کا رشتہ بالکل نہیں تھا۔ دن بہت خوشیوں بھرے اور ہنستے مسکراتے گزر رہے تھے کہ ایک روز اچانک میرے دیور کو فالج کا جھٹکا لگا۔ ہم سب بہت پریشان ہو گئے۔ وہ بالکل جوان تھا اور اس پر ایسی بیماری نے اسے چڑچڑا اور گمسم کر دیا تھا۔ میں ایسے وقت میں مسلسل اس کے قریب رہی اور سارا وقت اسے دینے لگی۔ میری محنت اور وقت دینے پر وہ تیزی سے سنبھلنے لگا اور اپنی اس بیماری کے باوجود ہنسی مزاح کرنے لگا۔ ہم سب اس جیسے زندہ دل لڑکے کی ایسی حالت دیکھ کر اکثر چھپ چھپ کر روتے اور اداس ہوتے تھے، مگر پھر علاج اور توجہ سے وہ بہتری کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ ہماری دعاؤں اور بھرپور وقت نے اسے کافی حد تک ٹھیک ٹھاک اور صحت مند کر دیا تھا۔ جب وہ بالکل سنبھل گیا تو میری ساس کو اس کی شادی کا شوق ہونے لگا۔ میں بھی یہ سن کر پرجوش ہو گئی، مگر میرے دیور نے اپنی شادی کی بات سنی تو صاف انکار کر دیا اور اپنی ماں کو دوبارہ ایسا کچھ بھی کہنے سے منع کر دیا۔ میری ساس پریشان ہو گئی کہ میرے دیور کی اب شادی کی عمر تھی اور میری ساس سسر چاہتے تھے کہ ان کے مرنے کے بعد میرے دیور کا بھی اپنا گھر بسا ہو۔ کچھ ان ماں باپ کے چھوٹے بیٹے کے لیے ارمان بھی تھے، مگر وہ کچھ سننے یا ماننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ ان دنوں ہمارے گھر میں سارا دن میرے دیور کی شادی کی بات اور اسے منانے کے نت نئے منصوبے تیار کیے جاتے تھے۔ پہلی بار میرے شوہر جیسے سنجیدہ مزاج اور الگ تھلگ رہنے والے انسان نے بھی بھائی کے لیے ان محفلوں کا حصہ بننا شروع کر دیا تھا۔ سب کی ایک ہی کوشش تھی کہ کسی طرح میرا دیور مان جائے اور کوئی اچھی سی لڑکی دیکھ کر اس کی شادی کر دی جائے، مگر جب اس پر کسی بات کا اثر نہ ہوا تو سب نے مجھے آگے کر دیا۔ میں خود بھی یہی چاہتی تھی کہ میرے دیور کی شادی ہو اور گھر میں ہلہ گلا ہو۔ میں نے اسے سمجھانا شروع کر دیا۔ میرا دیور میرے منانے پر ٹال مٹول سے کام لینے لگا۔ کبھی وہ کچھ وقت مانگتا تھا کہ کچھ عرصے کے بعد اس کی شادی کی جائے۔ میں نے اس کے سارے بہانے نظر انداز کرنا شروع کر دیے تو وہ ہار مان گیا اور شرط رکھی کہ کوئی ایسی لڑکی ہو جو کبھی ہم دونوں کے درمیان نہ آئے یا ہمارے ہنسنے بولنے پر اعتراض نہ کرے۔ میں نے اس سے وعدہ لیا کہ میں ایسی ہی لڑکی لاؤں گی۔ میں نے اپنے دیور کے لیے اپنی چھوٹی بہن کا سوچا ہوا تھا۔ میں نے اپنی ساس اور سسر سے بھی یہ بات کر لی تھی اور انہیں بھی اعتراض نہیں تھا۔ میرے وعدہ کرنے اور اطمینان دلانے پر میرا دیور تھک کر شادی کے لیے مان گیا، مگر ساتھ ہی اس نے مجھ سے جو بات کہی وہ مجھے دکھ سے بھر گئی تھی۔ اس نے کہا، بھابھی مجھے لگتا ہے میری زندگی میں شادی کی گنجائش باقی نہیں رہی اور میں جلد مر جاؤں گا۔ اس کی بات نے میرا دل دکھ سے بھر دیا تھا۔ میں اس کی بات پر غصے سے پاگل ہونے لگی۔ وہ مجھے بہت عزیز تھا اور اپنا کوئی بھائی نہ ہونے کی وجہ سے اپنے بھائیوں والی ہر خوشی اور مان میں نے اسی سے پورا کیا تھا۔ اس کی بات نے مجھے اندر تک لرزا دیا تھا۔ میرے غصہ کرنے پر وہ مجھے منانے لگا، مگر میرا دل اس کی معافی پر بھی سنبھل نہیں پا رہا تھا۔ میں نے اپنی سوچ کے مطابق اپنے دیور کے لیے اپنی چھوٹی بہن کا رشتہ مانگا۔ میرے ماں باپ کو کوئی اعتراض نہیں تھا کیونکہ میں اپنے گھر میں بہت خوش تھی اور اچھی زندگی گزار رہی تھی۔ میری بہن کے ساتھ دیور کا رشتہ ہوتے ہی دونوں طرف شادی کی تیاریاں زور و شور سے ہونے لگی، مگر میں شادی کی تیاریوں کے دوران بھی اپنے دیور کا وہ جملہ سوچتی رہی تھی۔ مجھے پریشانی تھی کہ اب میرا دیور بالکل ٹھیک ہو چکا تھا، پھر اس نے اپنے مرنے کی بات کیوں کی تھی؟ شاید وہ واقعی ابھی شادی کے لیے تیار نہیں تھا۔ مجھے یہ بھی فکر ستا رہی تھی کہ زبردستی کے لیے منا کر میں اپنی بہن کی شادی اس سے کر تو رہی تھی، جس کا مجھے ابھی تک کوئی اندازہ نہیں تھا کہ وہ اسے خوش بھی رکھ پائے گا یا نہیں۔ انہی سوچوں اور پریشانیوں میں دن گزر رہے تھے اور میں اپنے دیور سے سخت ناراض رہی تھی۔ جب اس نے مجھے منانے کی کوشش کی تو تب بھی میں نے یہی وعدہ لیا تھا کہ وہ دوبارہ اپنے مرنے کی بات نہ کرے اور میری بہن کو بھی خوش رکھے گا۔ وہ مجھے خوش کرنے کے لیے مان گیا۔ میں نے اسے معاف کر دیا اور اپنی ساری گھبراہٹ کو دل میں دبا لیا اور شادی کے دن سر پر آ گئے، مگر شادی کے دنوں میں بھی میرا دیور گمسم اور اداس سا رہا تھا۔ میں اس کے لیے گھبرائی ہوئی تھی، نہ جانے کیوں وہ عام لڑکوں کی طرح اپنی شادی پر بھی خوش نہیں ہو رہا تھا۔ شادی کی رات بھی میں نے اسے بہت سمجھا بجھا کر کمرے میں بھیجا تاکہ میری بہن اس کے رویے سے پہلے روز ہی بدسر نہ ہو جائے۔ مجھے اپنی بہن کی خوشی کی بھی پرواہ تھی اور اپنے دیور کے لیے بھی فکر مند تھی۔ اچانک میرے دیور نے شادی کی پہلی صبح 4 بجے مجھے اپنے کمرے میں بلایا
میں بھاگی بھاگی اس کے پاس پہنچی تو دیکھا کہ میری بہن سو رہی ہے اور وہ بے چین سے کھڑا ہوا تھا. اس نے مجھے اپنا پیسوں سے بھرا بٹوا پکڑا کر کہا کہ بھابھی آپ رکھ لیں, مجھے لگتا ہے کہ میرا وقت پورا ہو گیا ہے. مجھے لگا وہ مذاق کر رہا ہے. اس سے پہلے کہ میں اسے ایسے انتہائی مذاق پر ڈانٹتی یا لڑتی, اچانک اس کی طبیعت بگڑنے لگی اور وہ نیچے گر گیا. اپنے دیور کی حالت دیکھ میرے منہ سے بے ساختہ چیخ برآمد ہوئی. میری آواز پر میری بہن ڈر کر جاگ گئی اور باقی گھر والے بھی اس کمرے میں پہنچ گئے. میرے دیور کو سنبھال کر فوراً اسپتال لے جایا گیا, مگر اس کا وقت واقعی پورا ہو چکا تھا. اس نے اسپتال پہنچتے ہی زندگی کی آخری سانسیں بھری اور ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کر لی. ہم سب پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی اور میری حالت ایسی تھی کہ مجھے لگتا تھا کہ میرا دل ابھی صدمے سے پھٹ جائے گا. میں چیخ چیخ کر پورا گھر سر پر اٹھا چکی تھی. میں کسی طرح اس بات پر یقین کرنے کو تیار نہیں تھی کہ میرا بھائیوں اور دوستوں جیسا دیور اس دنیا سے جا چکا ہے. اب میرے دیور کی موت کو 2 سال گزر گئے ہیں. میرے ساس سسر کا انتقال ہو چکا ہے. میری بہن